صلوات مؤمنين كرام، مناسبة جشن مولود الكعبة، مولى الموحدين جناب امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام اس پر کے جملات علماء دین ہندس خدمت مزارز اور کہ تہ مؤمنین ہندس خدمت مزارز مولا علی علیہ الصلاة والسلام اس برگزید عظمت واجن ذات چھ یس متعلق فقط مسلمانی یوت نہ باقی فرقن ہند بڑی بڑی رئیس مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام سن مقام قائل اور یم سات مرزا داؤد صاحبن پنس استاد جناب مولانا اسحاق صاحب سوال کر کہ مولا سے عظمت یہ تم آئی بدنیا خانے کعبس من مولا علی علیہ الصلات والسلام سے عظمت یہ تم آئی خانے کعبس من بدنیا مگر مولانا اسحاق چھو پنس مرز داؤد صاحب جواب اس من واپس دیوان کہ یہ چھن مولا سن باپت فضیلت کیے کہ تم آئی بدنیا کعبس مز بلکہ کعبس خاطر سے یہ فضیلت تک مزا بدنیا امیر المومنین علیہ السلام یعنی مولا سن وجود مبارک یم سات جناب علی مرتضی علیہ الصلوۃ والسلام سن ظہور کعبس مز گسان چھ المستدرک مسئولی گواہ مدارج النبوہ گواہ ینشابی المودہ گواہ مدارج النبوہ گواہ یمزن اہل سنت والجماعت بڑ بار مفسرین یمزن ناو چی شاہ معجس دہلوی بیان کران دبا قسم خدا ان ولدت امیر المومنین فی جوف الکعبہ یہ ناچن کنس مقام کو متحاصل یس جناب علی مرتضی علیہ الصلات والسلام از گاؤ سجاد چی باسان دبن ان ولدت امیر المومنین فی جوف الکعبہ مولا سزی عظمت چیئے مولا سزی تجوندی مقام چیئے یہ مس قابل استقبال کر صلوات پر محمد علیہ وسلم مولا سزی مادر گرامی قابل کر استقبال اور شاہ معجز دہلوی بیان کرا فشک جدار الکعبہ فاطمہ بنت اسد آئی کعبس مز مگر حالت فشک جدار الکعبہ جناب فاطمہ بنت اسد صلوات اللہ علیہا طواف کعبس مز مشغول پروردگار عالمین سن طرف خانہ کعبہ کو دیوار گو شک اور خانہ کعبس مز گئی داخل فاطمہ بنت اسد مقام امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام شاہ محدس دہلوی مثال تراوان اس برہ کن مادر عیسیٰ حضرت مریم صلوات اللہ علیہ یم سات دعا کران کہ حضرت عیسیٰ گوس بدنیا یون مسجد الاقصاس مز ندا اس فاطمہ ات برعکس جناب علی مرتضی علیہ الصلاۃ والسلام سز مادر گرامی یمس زن ندا آو کہ تہند خاطر کعبہ منتظر تو کر اور اتی بدنیا مولا الموحدین جناب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام اور آخرس مز اخ کلام یوزن علامہ ذمک شرین جناب علی مرتضی علیہ الصلاۃ والسلام سنس شانس مز عظیم کلام تحریر کر دپن مینا طور میں فکری یہ
مولا سز ولادت کیازی گئی کعبس منز امراض چھ اکوی کیا خان از خاندار اس دبن میالو بی کیا وجہ چھ مولا سنس ولادت اس خان از خاندار اس گر اس اچھے شوب خاندار سن سر خاندار بیت اللہ حیدری قرار اس خدای سنی گرو خاندار چھ جناب علی مرتضی علیہ الصلات والسلام جناب ابو طالب علیہ الصلات والسلام سنیس شان اس میں سوزو بلند اخ صلوات واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.